الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم. دوستو بزرگو اور عزیزو، مجھے بہت ہی مسرت ہے کہ الحمدللہ اس مبارک مہینے میں شرکت کا موقع نصیب ہوا. اس سے پہلے بھی آ چکا ہوں، لیکن دوبارہ سے بارہ جتنی مرتبہ بھی شرکت ہو یہ میرے لیے سعادت کی بات ہے. اس کا یقین بھی رکھنا چاہیے کہ اس مجلس سے بڑھ کر کے بابرکت مجلس اور کون ہو سکتی ہے جن میں قرآن پاک کا ختم ہو. اس سے بڑھ کے بعض بزرگوں کو مطلب یہ آتا ہے کہ جب وہ قرآن ختم کرتے تھے حفظ سے نہیں بلکہ نادے سے، تو اپنے بچوں کو بلاتے تھے اور کہتے تھے بھائی آؤ دعا کریں. ختم قرآن پر دعا قبول ہوتی ہے، اپنے بال بچوں کو لے کر کے دعا کرتے تھے. خود امام بخاری نے بھی لکھا ہے کہ ختم قرآن کے بعد دعا قبول ہوتی ہے. ان چیزوں کا استحضار رہے اور استحضار کے ساتھ دعا رہے تو ان شاء اللہ مزید مجھے میں قبولیت ہوگا. اس وجہ سے میں نے یہ بات کہی کہ کئی جگہ بہت شرکت کر چکا ہوں، یہ بات میں نہیں کہہ سکا تھا. لیکن میرے دوستوں بزرگوں، یہاں میں دیکھ رہا ہوں کہ قرآن پاک کی تعلیم اور تعلیم کی طرف رغبت بھی ہے، جگہ جگہ مکاتب بھی ہیں، جگہ جگہ تعلیم ہو رہی ہے، ختم قرآن میں بھی کئی مجلس منعقد ہوئی. یہ بہت ہی سعادت کی بات ہے کہ یہاں ہے. قرآن پاک کی تعلیم سے بلائیں رک جاتی ہیں، آتی بھی بلائیں رک جاتی ہیں. اتنا پر ہمارے دیہات میں مکتب قائم ہوا، مطلب پورب کے بہت پورب کے ہیں، وہاں کچھ اشکال ہو گیا، اعتراض ہو گیا، اس مکتبی پہ اعتراض ہو گیا. میں نے دیکھو کہ سعادت کی بات ہے کہ 11-12 بج گئے اور لڑکے تلاوت کر رہے ہیں. یہ معمولی سعادت کی بات ہے، تم تو حقہ پی رہے ہو، فضول باتیں کر رہے ہو اور سو جاؤ گے. اسی مکتب کی برکت سے لڑکے قرآن پاک پڑھ رہے ہیں، تہجد کو اجر کے پڑھ رہے ہیں. اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے. دیکھا ہوا ہے کہ قرآن نہ ہوتا تو بلائیں آ جاتی، کوئی روک نہیں ہو سکتا تھا، مگر جہاں قرآن پاک کی تلاوت ہوتی ہے بہت سی بلائیں اللہ تعالیٰ نازل ہی نہیں کرتا. اس بنا پہ اس کی بھی ہم کو قدر کرنی چاہیے. میں نے خود حضرت مولانا رائے پوری کا ایک مقولہ دیکھا ہے. کیا ہے؟ انہوں نے لکھا ہے کہ ایسے موقع پر مجالس کا انعقاد اچھا ہے، لڑکوں کی طرف کو بھی ترغیب ہوتی ہے، لوگوں کو بھی اس کی اہمیت ہوتی ہے قرآن پاک کی. میں نے یہ بہت ہی اچھی چیز، رسمی چیز نہیں ہے بلکہ اس کا اہتمام ہونا یہ عین مقصد مقاصد شریعت سے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوب توفیق دے رہے ہیں. میں بہت جگہ ہوتا ہوا آ رہا ہوں، یہ بہت ہی سعادت کی بات ہے کہ اس کا انتظام ہوتا ہے اور ذوق شوق سے لوگ جمع ہوتے ہیں، دیر دیر سے اس کا انتظار کرتے ہیں. یہ سب موجب اجر و ثواب ہے. ایک ایک لمحہ جو آپ بیٹھیں گے انتظار میں، انتظار صلاح صلاح ہے، نماز کا انتظار بھی نماز ہے. تو تلاوت کرام اللہ و ختم تلاوت اللہ، اس کے انتظار میں بیٹھے، کچھ تنگی بھی ہوئی، پریشانی بھی ہوئی، ضیق بھی ہوئی، لیکن یہ سب چیزیں مجھے بھی اجر ثواب ان شاء اللہ ان سب کا آپ کو اجر ثواب ملے گا. دوستوں بزرگوں، یہ بہت بڑی نعمت ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا اہتمام مزید ہو گیا ہے، اس کی وجہ سے بہت سے بلائیں رکی ہوئی ہیں. تو بہت سے بلائیں جو اندازہ تھا اس سے کم ہے، بہت سی بلائیں.
میں افریقہ جا رہا تھا جنگلات میں, دیکھا کہ ایک عمارت تھی بالکل جنگل میں, افریقہ ادھر مشہور جنگل میں, ایک میرے ساتھ مرا اسماعیل صاحب بھوٹا تھے وہی گئے وہی رات کے وہی لے گئے تھے. میں نے کہا مولانا اس جنگل میں ایک عمارت نظر آ رہی ہے کیسے؟ فرمایا انہوں نے کہ حفظ قرآن کے لیے اس کو اعلیٰ میں عمارت بنائی گئی جنگل میں, شیر بابر وہاں شاید رہتے ہو, بہت سب گجرات کے لوگ ہیں وہاں. کہا کہ جنگل میں یہ عمارت بنائی گئی اس لیے تاکہ قرآن پاک کے حفظ میں آ رہی ہوں. میں نے کہا اچھا یہاں کام ہونا اسی وجہ سے تو ہم لوگوں کی حفاظت ہے, یہ کہا قرآن پاک کی جتنی حفاظت ہم کریں گے جتنی اعانت کریں گے اللہ کے لیے بہت زیادہ یہ پسندیدہ عمل ہوگا. ظاہر بات ہے جو عمل اللہ کو پسندیدہ ہوگا اس میں خیر و برکت ہی ہوگی, خیر و برکت ہوگی. جتنی دیر تک قرآن سے ہمارا شغف ہے یہ بہت بڑی نعمت ہے. ہمارے حضرت بادشاہ صلی اللہ علیہ رحمۃ اللہ علیہ کی ایک کتاب ہے تلاوت قرآن, بہت اچھی کتاب ہے. حضرت شکر جی صاحب ورکرمی سے علم سنائی گئی بہت اچھا, وہ تلاوت قرآن میں بہت سے آداب اور اس کے فضائل تلاوت کے بیان فرمائے. حفظ قرآن ظاہر ہے کہ سب لوگ جانتے ہیں کہ حافظ قرآن کا کتنا بڑا مرتبہ ہے. مجھے یاد ہے کہ ایک امیر آدمی جو ہے ایک عالم گئے امیر, تو انہوں نے کہا کیا آپ لوگ یہی کہتے بس آئے آگے جنرل یا مکتب قرآن تلاوت, اتفاقوں میں جلدی انتقال ہو گیا. اس آپ جنہوں نے تان کیا تھا ابھی پڑھنے پڑھانے پر حفظ پر انتقال ہو گیا, تو دیکھا سب حافظ مولوی سب وہاں جمع ہیں, ایک ان کا دوست ایک بھی نہیں تھا. میں نے وہی کہا دیکھو ابھی اس جماعت میں انہوں نے نظیر کیا تھا, ان کے پاس اس وقت کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں, قبر میں لے جانے والا نہیں, یہی مولوی آپ کی قرآن لے جائیں گے جس کو ذلیل سمجھتے تھے وہی ابھی انہوں نے دیکھ لیا. بہرحال میں دوستو جو لوگ بھی قرآن کے ساتھ لگے ہوئے ہیں کسی درجے سے لگے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ان پر ہے. تلاوت قرآن کے بعد خود امام بخاری لکھا ہے ختم قرآن کے بعد دعا قبول ہوتی ہے, ختم بخاری میں. تو میں یہ کہتا ہوں بخاری ختم کے بعد, کیونکہ انہوں نے قرآن مدنی کہا تو سب کے دل میں اللہ ڈال دیا کہ بخاری کے بعد بھی دعا قبول ہوتی ہے. یہ اللہ تعالیٰ قرآن کا انہوں نے ادب کیا, اللہ تعالیٰ نے سب کے دلوں میں بخاری کا ادب کی, بخاری کے ہمارا اجتماع ہوتا ہے بخاری میں. بارہ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو دین سے واپس آئے, جیسے بھی رکھے دین سے واپس آ رہا ہوں, بہت بڑی بات ہے. ہم لوگ دوسرے ملکوں میں جاتے ہیں ہمارا ہم لوگ کی صورت دیکھنے کے لیے کتنے لوگ جمع رہتے ہیں, کون لوگ ہیں جو اس وقت نماز پڑھ رہے ہیں, تلاوت کر رہے ہیں, ذکر کر رہے ہیں, تعجب کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس چیز کو باقی رکھے, دین دنیا کی حفاظت اسی میں ہے کہ قرآن سے قرآن کے حفظ کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا ہے, بشارت سنائی. تو جو قرآن کے حفظ میں, جو قرآن پاک کے تلاوت میں, جو قرآن پاک کے تعلیم و تعلیم میں حصہ لے گا انشاءاللہ اس کی بھی حفاظت ہوگی اور سارے عالم کی اس کی حفاظت ہوگی. حضرت مولانا محمد احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کی حفاظت کا وعدہ فرمایا, بڑے شان سے کرتے تھے علماء کے سامنے معلمیہ وغیرہ سامنے قرآن کی حفاظت کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا. تو حفاظت قرآن ہوگی تو کہا حافظ قرآن کو اللہ تعالیٰ رہے گا تو برباد کر دیں گے. قرآن کے ساتھ ساتھ ان حفاظ کی, ان قرآن کی, ان علماء کی بھی حفاظت ہوگی. حافظ قرآن کی حفاظت, یہ علماء کی حفاظت, حفاظ کی حفاظت, مدرسین کی حفاظت ان شاء اللہ باقی رہے گا. یہ بہت بڑی نعمت ہے. علامہ اقبال نے کہا ہے کہ مجھے معلوم نہیں جنگل بیابان میں کیسے کیسے قلعے ہیں, قلعہ یہ ہے اس کی وجہ سے حفاظت ہے. اللہ ہم سب لوگوں کی حفاظت فرمائے اور جہاں تو ہو سکے قرآن سے تعلق رکھیں, اپنے بچوں کو اس پر لائیں, اپنے بچوں کو سکھلائیں, خوب حافظ قرآن ہو جائے بہترین سعادت کی بات ہے. اس جگہ پر مجھے بہت مسرت ہے یہاں آنے کے بعد, یہ قرآن کی طرف لوگوں کی توجہ ہے انشاءاللہ یہ محفوظ رہے گا, انشاءاللہ روزی کے اعتبار سے بھی اور دینی اعتبار سے بھی
عزت کے بعد سے انشاءاللہ العزیز کامیاب ہوگا اور صاحب نصیب ہوگا. اللہ تعالی ہم سب کو تلاوت کرام اللہ کی توفیق و رحمت فرمائے. حافظ قرآن یہ معمولی نہیں ہے, بہت بڑی دولت ہے. ایک واقعہ بیان کروں, میں افریقہ میں تھا, گیا تھا تو ساؤتھ افریقہ میں, تو وہاں میری تقریر کا اندازہ ملنے ملانے کا سلسلہ ہوا. تو وہ ایسی جگہ تھی کہ انہوں نے علماء کے ساتھ دیکھا ہی نہیں تھا, نہ علماء نے ان لوگوں کو دیکھا تھا, بڑے لوگ تھے کہ کوئی ان تک رسائی نہیں ہوتی تھی. لیکن ایک لڑکے کا ختم قرآن تھا, اس کے لیے بلایا گئے ہم لوگ. لیکن وہ لڑکا اعتبار سے نابینا تھا, واقعی جو قرآن ہوا تھا. اب ظاہر ہے کہ حافظ قرآن اسی کو کرسی بیٹھانا تھا, کون اس کرسی بیٹھتا کیونکہ حافظ قرآن تھا. میں نے کہا دیکھیے آپ اس کی قدر نہیں کرتے, اتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں لیکن کسی کی ہمت نہیں کہ اس کرسی بیٹھ سکے. وہ نابینا حافظ جس کو آپ لوگ کمتر سمجھتے ہیں وہ بیٹھا ہوا ہے. یہ اللہ کی عزت ہے, اللہ تعالیٰ عزت بہت. ہمارے حضرت مانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے تھوڑا سا پہچان ہے آپ کو, جاتے تھے ہمارے امام صاحب تھے حافظ عبد المجید صاحب, ہم لوگ تو بلکہ نیچے بیٹھے تھے ان کی چارپائی کے, لیکن ان کو چارپائی بیٹھا تھے. تم لوگ دیکھا ہوگا, کہا تمہارے دل میں قرآن ہے, تم قابل تعلیم ہو, ہماری چارپائی بیٹھے. امام محمد احمد صاحب ہمیشہ ہمارے امام تھے, ان امام کو چارپائی بیٹھا تھے. جتنی عزت قرآن کی ہوگی اتنی ہماری عزت بنے گی. ہنمان صاحب سے ڈاسا بات ہے, جو نے قرآن سے بے رخی کیا ہے تمہاری طرف سے اللہ بے رخ ہو گیا. اللہ تعالیٰ اس بنا پر جتنا توجہ کرو گے قرآن کی طرف, جتنا توجہ کرو گے تلاوت قرآن, ان شاء اللہ اتنی تمہاری حفاظت ہوگی. حضرت مہا شفیع رحمۃ اللہ علیہ جب جیل سے آئے تو اپنے شاگردوں کو بلایا. شاگرد کون تھے؟ ماں حسن احمد صاحب, ماں شفیع احمد صاحب, کتنے بڑے لوگ تھے. جیل سے آئے سب کو بلایا اپنی جگہ پر, بہت لکھا بھی ہوا لیکن ہمارے یہاں تو بہت پیار کرتے تھے اس کو. بلایا سب کو, تعجب ہوا کہ یہ بوڑھے آدمی آئے ہیں جیل سے, دیکھو کون سی نصیحت کرتے ہیں. یہ بھی اس میں لکھا جو میں کہتا ہوں, سب کو تعجب ہو رہا تھا کہ ایسی نصیحت بولو جیل سے آئے, کون سی چیز تھکنی میں کون سی چیز منتخب ہوئی ہے جس کو بنانے کے وہاں اسے رحمت صاحب ماں شفیع احمد صاحب جتنے ان کے شاعری ہے سب کو بلائے, سب تم لوگ آؤ. بیان کیا کیا, دیکھو بھائی جیل کی تنہائیوں میں مجھے سمجھ میں آئی بات کہ قرآن کی طرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے. سب جانتے ہیں لیکن خاص طور سے بیان کیا کہ اپنے شاگردوں کو ادھر متوجہ کریں, اگر یہ لوگ متوجہ ہو جائیں گے تو ان شاء اللہ قرآن کی تربیت, اس کی تعلیم, اس کی تربیت سب عام ہو جائے گی. پہلی بات یہ فرمائی کہ جیل کی تنہائیوں میں مجھے یہ سمجھ میں آیا کہ میں امت سے کہوں گا کہ قرآن کی طرف توجہ کرو, تمہاری رہائی کے لیے, نجات کے لیے اس سے پہلے کوئی چیز نہیں ہے. تم قرآن کی حفاظت کرو گے تمہاری اللہ حفاظت کرے گا. ماموں سے تم قرآن کی حفاظت کرو گے اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. معلوم ہے دشینوں میں جس کے قرآن میں معمولی بات ہے. اور دوسری بات یہ ہے باہم اتحاد کی اور اتفاق کی کوشش کی جائے. دو کام کرنے کو سمجھ جائیں اور کہ ہندوستان مجھے یہ کرنا ہے, ایک تو قرآن کی خدمت کرنا ہے اور دوسرے باہم اتحاد اتحاد اتفاق پیدا کرنے کی کوشش کرنا ہے. معلومات تو قرآن کی کے سیروں میں وہ بابرکت شخص ہے, اللہ تعالیٰ نے عزت عزت دیا ہے قرآن کی وجہ سے, کیونکہ قرآن عظیم ہے. جو اس کے ساتھ دوستو کسی درجے میں تعلق رکھے گا وہ عظیمی ہوگا. قرآن پاک بڑی دولت ہے. ایک بڑے عالم کو پکڑ لیا اسی زمانے میں, کہا جی آپ کو کہا میں حافظ قرآن کو کال سناؤں, قرآن پاک سنایا تو سب اس کی صداقت کو تھوڑا تکلیف کر دیا کہ قرآن دیتے ہیں. اس وجہ سے آپ حضرات کے سینوں میں تو قرآن آیا ہے اور جو لوگ پڑھتے بھی ہیں اس کی تلاوت کی بہت زیادہ ترغیب دینی چاہیے اپنے بچوں کو بھی, اپنے بچوں کو, عورتوں کو بھی. تو قرآن کی تلاوت ہوتی رہے گی انشاءاللہ, بہت سے آفات سے اور بہت سی بدیات سے انشاءاللہ ہماری حفاظت ہوگی. میرا پر مجھے خیال ہوا گھر کو پڑھا اور بہت ہی خوب پڑھا, اچھا پڑھا ماشاءاللہ. بلکہ اور جگہوں میں سنا جگہ
قرآن کی تجوید اور تصحیح کرتا ہے. بڑی عمر نہیں تھی، 20-30 سال بڑی نہیں تھی، اب الحمدللہ بہت زیادہ ہر جگہ گزارتے تو بہت عام ہے بہت. اور یہاں بھی میں دیکھ رہا ہوں لڑکے، اچھا یہ بھی ضرورت اس بات کی کہ قرآن کی طرف جتنی توجہ ہوگی انشاءاللہ جیسے اللہ قرآن کے پاس کرے گا اہل قرآن کی بھی بات کرے گا. اسی لیے قرآن معمولی بات نہیں ہے. ایک حافظ قرآن تھے ہمارے شکیل جی تھے، بہت قابل آدمی، تو لکھا پورا قرآن لکھا ہوا تھا ایک کاپی پر. بہت تعجب سے درکار رہے تھے کہ دیکھو مولانا اتنے بڑے پورا قرآن لکھا ہوا ہے. کئی مطلب کہا میں نے کہا تمہارے سینے پر جو اللہ نے قرآن لکھ دیا اتنا بڑا ہے، یہ تجربہ ہے، یہ تجربہ ہے کہ مشینی ہوئے کہ کمال کی ہوگی سب سے اچھا ہوئے. کہا یہ بات بہت متاثر بھی ہے. میں نے کہا بار بار دکھا رہی تھی کہ مولانا ہماری اوپر پر لگا ہوا تھا پورا قرآن اتنے بھی لکھا ہوا ہے اتنے. میں نے کہا ابھی تو بار بار کہہ رہے ہو تمہارے سینے نے معلوم کسی مطلب قرآن کو ختم کرتا ہے ویسا معلوم کسی مطلب. یہ تمہارے دل میں جو دولت ہے اس کی قدر نہیں، اس کی قدر ہے، یہ ایجاد ہے، یہ مشین سے بنا ہوا ہے. تمہارے دل میں اللہ نے نقش کیا قرآن کو، اتنا پر اس کی قدر کو جتنی قدر کرو گے وہی اللہ تعالیٰ عزت بڑھائے گا. قرآن کو یاد کرو، کہتے ہیں کہ قرآن کو یاد کرنا، تلاوت کو عام کرنا، اور خاص طور سے صبح کو رات کو تلاوت کرنا اس کی بڑی فضیلت ہے. ہو سکے تو اس پر بھی تلاوت آتی جائے. آتا ہے میں نے خود سنا ہے کہ صحابہ کرام تحجد اور قرآن پڑھا کرتے تھے بہت. ہر فرماتے تھے کہ جب فریضہ ہوئی نماز فرض ہوگی تو یہ خیال ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اب نماز فرض ہو گئی ہے اور نماز پڑھنے کے بعد کافی اس کو سمجھیں گے، پھر تحجد بنی اور تلاوت نہیں کریں گے. یہ دن جا رہا ہے کہ وہ تو سمجھتے پڑھ نہیں، اس کو پڑھنا ضروری ہے. جب قرآن نماز فرض ہو گئی تو نماز پڑھ کر کے اس سے ہو سکتا ہے اسی نفرت بڑھتے کوتاہی بڑھتے. میں نے کئی مطلب سنا تھا اسے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے رش کیا کہ جیسے کیا ہے صحابہ اسی انداز سے پڑھ رہے تھے جسے پہلے پڑھ رہے تھے. ہمارے لوگ کہتے تھے چونکہ ان حضرات کو قرآن سے شکب تھا، اس وقت سے شکب تھا کہ تاجی کو مبارک بولتے ہیں، قرآن مبارک کلام ہے، اتنا وہ کیسے چھوڑ سکتے تھے. اللہ تعالیٰ سے کلام سے تعلق ہوتا ہے، نسبت ہوتی ہے، امیر اس کی بات ہے. ایک اردو جا رہے تھے حج کرنے کے لیے، ادھر ہی تھے مگر تو قرآن پڑھا کرتے تھے. تو جو بات بات جو جہاز کا جو نگرا تھا اس نے کہا آپ کیا پڑھا کرتے ہیں؟ کہا میں قرآن پڑھا کرتا ہوں. کہا قرآن کیا ہے؟ کہا یہ ہے. کہا یہ تو ہم کو بہت اچھا لگتا ہے. کہا بس پڑھو تم بھی ہم بھی پڑھیں. کہا وضو کر کے آؤ پڑھو. مسلمان ہو گیا اور شور ہو گیا کہ جو کپتان تھا وہ مسلمان ہو گیا. اس کی بڑی عظمت بڑی مدد ہوئی. یہ قرآن کی قدر ہم کو کرنی چاہیے. قرآن ہمارے سینے میں ہے، اللہ تعالیٰ اس کی قدر کی ہم کو جتنی اس کی ہم قدر کریں گے اتنی اللہ ہماری قدر کرے گا. کلام کی عظمت کتنا، علامہ اقبال کے کلام کی عظمت ہوتی ہے تو علامہ اقبال کی روحانیت بھی خوش ہوتی ہوگی کہ ہمارے کلام کی قدر ہوتی ہے. خواجہ صاحب کا اشعار سنائے جا رہے تھے خانقاہ میں، تو خواجہ صاحب نے کہا جہاں اللہ تعالیٰ کا کلام کیا اللہ خوش نہیں ہوگا. حدیث میں آتا ہے کہ جس طرح مغنیہ والی، یعنی کوئی امیر ہوتا ہے گانے والی عورت کو رکھتا ہے، جس طرح مغنیہ کے گانے سے اس کا مالک خوش ہوتا ہے، مغنیہ غلط ہے، اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے جب اس کے کلام کی تلاوت کی جاتی ہے. اتنا پر ہے دوستو بزرگو، حفظ قرآن ایک بہت بڑا مقام ہے، بہت بڑی دولت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں سے ہر شخص کو نصیب فرمایا. میں نہیں ہو سکا جب میرا نکاح ہوا حضرت نے چھوٹے سر، تو مجھے اس سوال بلایا نکاح مل جس پہلے ہوا میں آفر بولا ہے تو حافظ قرآن ہو؟ میں نے کہا نہیں کر رہا ہوں میں، چونکہ میرا سرکاری اسکول سے پڑھ کے آیا تھا کہ اس طرح پر فوراً پوچھا ہے سوال. یہ نکاح کے بعد سب سے پہلی بات یہی پوچھی کہ تم حافظ ہو؟ میں نے کہا نہیں کر رہا ہوں.
میں وہ ہو نہیں سکا. اب تو ابھی یہ ہو جانا کسی کا حافظ ہو گئے لڑکے تحفظ ہیں الحمد للہ, ان کا ثواب ملے گا. لیکن حضرت کی بات میں کہہ رہا ہوں کہ نکاح کے بعد داماد سے سب سے پہلے پوچھا ہے کہ تم حافظ ہو, حافظ زبردست حافظ تھے, بادشاہ ماں تھاری کے کبھی کبھی چلے جاتے تھے, کہتے ہیں بکری کی ماں کب تک خیر بنائے گی, تم کو آگے پڑھنا ہے پاشی ہمارے یہاں کرانا ہے حضور اللہ کو. اتنی قدر قرآن بہت عظیم عظیم جو ملتے ہیں عظیم عظیم اور پیارا لکھا. بالوں نے اس کو ملت کہہ دیا کہ اس طرح چومنا چاپنا, حضرت کہتے ضرور چما لو, یہ محمد کا تقاضا ہے, اس کو سیرے سے لگایا جائے اور جہاں تک ہو سکے اس کے اعزاز اس کے تقریم کی جائے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اس کی توفیق مرمت فرمائے. ایک کتاب میں لایا ہوں, موقع تھوڑا سا سنا دیتا ہوں, وہ ہے اشد و قواعد لتسکیت النفوس, اس کتاب کا نام ہے اشد و قواعد لتسکیت النفوس, عرب عالم کی کتاب ہے. تو مجھے ملی تو میں نے اس کا ترجمہ کیا کرایا اور اس کو چھپوا دیا اور اس کا نام رکھا دستور السالکین. نام بہت پسند کرتے ہیں علماء, دستور السالکین بہت واقعی میں کہتا ہوں ان کی تعلیم مولانا بھائی دستور السالکین بھائی جلدی چھپوائی اس کو. تو میں نے چھپوایا, اس میں تلاوت کے بعد ذہن میں ابھی آ گیا کہ انہوں نے تلاوت کو طریقے لکھا ہے, تھوڑا سا بھی سنا دوں اس کو. اور میں سوچ کر رہا ہوں یہ لوگ کہیں گے کہ دوائی نہیں کام کیا تلاوت سے, میں کہا اچھا ہے بھائی میں کمزور آدمی ہوں, دیکھی کہ سنا بھی یہی بڑی بات ہے, میں اس طرح سنا رہا ہوں. فرماتے ہیں القاعد الثالثة دس قواعد ہیں جس سے تزکیہ نفس ہوگا, اس میں سے تیسرا کیا ہے تلاوت قرآن. معلوم ہوا ہے کہ سلوک اور تصدیق میں بھی قرآن مجید کا تعلق ہے. اس سے جیسے کلمہ طیبہ سے مقامات طے ہوتے ہیں, اسے تلاوت کلام اللہ سے صحابہ کرام اسی سے پڑھے آگے, اسی سے خدا سے ملے, خدا کا اسی سے قرب ہوا. سب سے زیادہ بما یا تقرب ہو, حضرت امام محمد بن حنبل نے اللہ تعالیٰ سے فرمایا خام میں بما اتقرب, یا اللہ ہم کس چیز سے تقرب حاصل کریں. فرمایا بے تلاوت کرامی بے دونوں کا بے فہمی اور میرا فہمی کا بے فہمی اور میرا فہمی, سمجھ کے پڑھو اور کیا سمجھے. تلاوت قرآن سے اللہ تعالیٰ کہ سلوک جو ہے اس سے نہیں پیر ہوگا جہاں سے اس سے طے ہوگا. اللہ کے کلام کو بھیجا ہے اپنے سے جوڑنے کے لیے, اللہ نے اپنا کلام کو نازل فرمایا ہے. کہتے ہیں کہ جو اللہ کو دیکھنا چاہے وہ اللہ کے کلام کو پڑھے, اللہ کی پوری پوری تجربی اس کے کلام میں. اللہ تعالیٰ ہم سب کچھ تو پیتے بازی. تیسرا قاعدہ قرآن پاک کی طرف کریم ہے جو تصفیہ اور اصلاح نفس کا سر ترجمہ ہے. اسی کتاب میں مولانا وہ غیر تو ہے لیکن یہ نہیں لکھا کہ تلاوت قرآن تصفیہ کا مرضی ہے, یہ سرخی کام کیا. تیسرا قاعدہ تلاوت قرآن کریم ہے جو تصفیہ اور اصلاح نفس کا سر ترجمہ ہے تلاوت قرآن. اللہ تعالیٰ ارشاد ہو رہا ہے لقد من اللہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. کہتے ہیں کہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر احسان کیا, حقیقت میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر احسان کیا جبکہ انہیں انہی کی جنس سے ایک ایسے پیغمبر کو بھیجا کہ وہ ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی آیتیں پڑھ پڑھ کے سناتا ہے. بہت بڑی دولت آیتوں کا پڑھنے, خاص طور سے ذکر کیا کہ آیتوں کو پڑھ پڑھ کے سناتا ہے. سب سے بڑا احسان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ہے, انہوں نے اکرام اللہ سے اللہ سے ہم کو جوڑ دیا, اللہ سے جوڑ لیا. کلام اللہ بہت بڑی چیز ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق مرمت فرمائے. فرمات ان لوگوں کی صفائی کرتے ہیں چنانچہ جن چیزوں سے نفس کا تزکیہ ہوتا ہے ان میں سب سے عظیم چیز قرآن کریم ہے. جتنی ہماری زیادہ کوئی بیان نہیں کرتا اس کو, انہوں نے بہت سب کو مست بیان کیا. جن چیزوں سے نفس کا تزکیہ ہوتا ہے
ان میں سب سے عظیم چیز قرآن کریم ہے جو تزکیہ کی کتاب ہے. قرآن کریم تزکیہ کی کتاب ہے, اس کا منبع سر چشمہ اور اس کی اصل ہے, تزکیہ نفس کا اصل اور سر چشمہ یہ قرآن پاک ہے. کہاں اس کی طرف ذہن جاتا ہے, دوسرے قرآن پاک بہت بڑی نعمت ہے, اسی سے تزکیہ ہے. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين. یہ قرآن وہ ہے, رمضان ہی کے لیے نہیں ہے بلکہ رمضان کے علاوہ مہینوں کے لیے بھی قرآن ہے, اس سے تعلق رکھنا چاہیے, اس کی تلاوت کرنا چاہیے. حفاظ قرآن کو تو جو قرآن ان کو زیادہ تلاوت کرنی چاہیے, اس کا شرف ہوگا ان شاء اللہ دنیا میں رحمت نانی ہوگی اللہ تعالیٰ کی, اور بہت سے آفات سے بہت سے بلیات سے ہم بچ جائیں گے. فرماتے ہیں چنانچہ جن چیزوں سے نفس کا تزکیہ ہوتا ہے ان میں سب سے عظیم چیز قرآن کریم ہے جو تزکیہ کی کتاب, یہ کسی نے لکھا ہوگا قرآن پاک کو تزکیہ کی کتاب نہیں لکھا ہوگا, یار ہمارے لکھا یہ قرآن پاک تزکیہ کی کتاب ہے. قدر قلوب وغیرہ نہیں ہے, اثر نہیں ہے, اثر قرآن پاک وہ ترکرو بارہ. اس کا منبع, اس کا منبع سر چشمہ اس کی اصل ہے, یہ قرآنی اصل ہے تزکیہ نفس کا. فرماتے ہیں لہذا جو شخص اپنے نفس کا تزکیہ چاہے تو کوئی چاہیے کہ اللہ کی کتاب میں تلاش کرے, اللہ کی تلاوت ذکر ضروری ہے, تلاوت خراب اللہ ذکر بھی کرے اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن کی تلاوت. لکھا ہوا ہے کہ حفاظ قرآن کو تو تین بار پڑھنا چاہیے اور غیر حفاظ کو ایک بار پڑھنا چاہیے, اور کم سے کم اتقان میں لکھا ہے کہ دو مہینے میں تو ختم ہونا چاہیے. یہ بیان کریا ہم لوگ بھی تو اثر ہوتا ہے, اس کو بیان کرتا رہتا ہوں. حفاظ کو تو بیان پڑھنا ہی چاہیے, تین بار پڑھنا چاہیے, لیکن اور لوگوں کو عام معمولات میں ایک بار پڑھنا ہے, نہ ہو آدھا پڑھا. اور یہ بھی ہے بہت بڑے عالم نے لکھا ہے کہ دو مہینے میں ایک مرتبہ پڑھ ختم کیا کرو, قرآن کا حق ہے کہ آدھا پڑھا پڑھو کم سے کم. بہرحال میں دوستو اللہ کا ذکر سو مرتبہ کم سے کم کر لیں, کئی بار لا الہ الا اللہ استغفار توبہ لمن وجد فی صحیفتی استغفار کثیر توبہ مبارکباد ہے اس شخص کے لیے جن کے صحیفہ اعمال میں استغفار کی کثرت. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سگوں پر استغفار فرماتے تھے جبکہ وہ معصوم تھے, سگائی سے بھی وہ معصوم تھے پاک صاحب. اس بات پر استغفار سے لوگ تو مناتے بڑھن ہوتے ہیں, گناہ تو معاف ہوتے ہی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس معاشی تو تھے نہیں, لیکن اس کے باوجود ہی استغفار کی کثرت کرواتے تھے تاکہ ان کے مناتے بڑھن جائیں. بارے بادشاہ سے زیادہ فرما دیتے کہ اگرچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم معصوم تھے لیکن استغفار کی جس کثرت اتنی اور اتنی فضیلت اللہ نے بیان کی کہ حضور بازور نبی ہونے کے اور معصوم ہونے کے استغفار کی کثرت کیا. حضور کو اس کی قدر ہوئی ہے کہ استغفار اتنی بڑی چیز ہے, باوجود میں نبی ہوں معصوم ہوں گناہ نہیں ہے, لیکن استغفار کی اتنی خصوصیت اتنی فضیلت اللہ نے بیان فرمایا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے استغفار فرمایا. اس وقت سے ہمارا بھی معمول تلاوت کلام اللہ کو کچھ ہونا چاہیے, کچھ کلمہ طیبہ کا کوئی استغفار کا ہونا چاہیے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو اس کی توفیق دے, ان میں پڑھے لکھے عام عام سب کی ضرورت ہے, ہر مسلمان کے لیے ضرورت ہے کہ اللہ سے تعلق پیدا کرے. اے اللہ تعالی تعلق محبت اللہ علیہ وسلم سارے فخر بات لکھتے ہیں محبت اللہ, اللہ کی محبت دو قسموں پر ہے, اللہ کی نسبت دو قسم پر ہے, فرض و ندوب. ایک تعلق فرض ہے ایک مندوب ہے, ہر شخص کے لیے ضروری ہے, یعنی کہ صرف خاص لوگ کے لیے, بلکہ کوشش یہ کریں کہ اللہ تعالیٰ سے تعلق پیدا ہو. اس کا ذریعہ سب سے اہم کلام پاک ہے اور کلم طیبہ, اور اس کا استعمال کریں کچھ ہی کچھ اپنے مشاق سے. علماء ہر جگہ پیدا ہوئے ہیں, ان کے اعتبار سے پوچھیں بھائی کس طرح تیسری تہذیب پڑھو, بھی پڑھو استغفار کرو, کلمہ طیبہ پڑھو, درود شریف پڑھو, انشاءاللہ الذی
یہ کالا مسئلہ لوگا اس زمانے کا علاج یہی ہے. مجھے بڑے لوگ پوچھتے ہیں علماء مگر کیا علاج ہے, میں کہا علاج نہیں جانتے کیا, وہ سارے بگڑ کے بڑے آدمی میں نے کیا علاج ہے سب جو حالات ہو رہے ہیں اسی انداز سے. میں آپ کو معلوم نہیں کیا کیوں آپ ظاہر سی بات کرتے ہیں, معلوم نہیں ہے آپ کو سب معلوم ہے اللہ تعالیٰ کے ارزا ہے باری تعالیٰ ہے اس کا علاج اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا ہے جیسے بھی راضی کرو کرنا ہے. جب کرو گے ان شاء اللہ العزیز دنیا بھی آخریت بھی ملے گی اور حفاظت دشمنوں سے ہوگی اور اس کسی کے اور کمالات سے اللہ تعالیٰ مرسا اور مزین فرمائیں گے. بہرحال اتنی بات کر کے میں ختم کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمر کی توفیق دے اور آپ حضرات کو بھی. اللہ تعالیٰ ہر کسی کی خیر و بھلائی عطا فرمائے. آپ نے اتنا غور سے سنا کہ بہت کم جگہ تھے غور سے سنتے ہیں, غور سے سنا معلوم ہوا کہ آپ لوگوں کو نفع ہوا. اللہ تعالیٰ اس نفع کو عام و تام فرمائے اور اس کی وجہ سے اتنی بلائیں آ رہی ہیں آفات ہم کو جو گھیرے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ بلاؤ سے آفات سے ہماری حفاظت فرمائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دین ہے, ان کی کتاب ہے, سب برکتی برکت ہے. اگر اس سے ہم ملے رہیں گے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کامیابیاں ہم کو ملتی رہیں گی. دعا کیجیے خاص طور سے آپ اللہ دعا کریں آپریشن کامیاب ہو اور اللہ صحت مند ہو جائے. صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ ہمارے تمام جائز مقاصد تو پورا فرمائے اور قرآن پاک کی خوبی پڑھنے کی تلاوت کی سمجھنے کی حفظ کرنے کی خوبی خوب پورے مدرسے نہیں پوری تیار کو توفیق بلکہ سارے عالم کے متوجہ فرمائے تاکہ ہماری پریشانیاں ہیں جو آفتیں ہیں